अरे कभी नबी ने मारी, अबू बकर उमर को सिखाई, उस्मान और अली ने की, अगर ये अल्लाह के रसूल ने नहीं की, अल्लाह की कसम, मेड इन इंडिया और मेड इन पाकिस्तान मसला दीन वही है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बता कर गए, आपके सहाबा उस पर अमल करके गए। दरबार के पुजारियों ने कहीं तो गारें बनाई हुई है मक्का जाने की, और पाक पतन शरीफ वहाँ के पुजारियों ने डायरेक्ट जन्नत में जाने के लिए बहिश्ती दरवाज़ा बनाया हुआ है। सुना है या नहीं? ਚਾਚੜਵਾਂਗ ਮਦੀਨਾ ਡਿੱਸੇ ਕੋਟ ਮਿੱਠਣ बैतुल्ला, ज़ाहिर दे विच पीर फरीद और बातिन दे विच अल्लाह, बज़ाहिर बाबा फरीद होगा, लेकिन वहाबियों मार्फत की आंख से देखना, हकीकत में वो अल्लाह होगा, वो तुम्हारा ही अल्लाह होगा, हमारा नहीं। हमारा अल्लाह अर्रहमान अलल अर्श इस्तवा, रहमान अपने अर्श पर मुस्तवी है। दरवाजे बने हुए ये बहिश्ती दरवाजे हैं। अरे जन्नत का दरवाज़ा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह खुलवाएंगे। नबी फरमाते हैं जब तक मैं जन्नत में दाखिल नहीं होऊंगा, कोई और जन्नत में दाखिल नहीं हो सकता। जब तक मेरी उम्मत दाखिल नहीं होगी, किसी और नबी की उम्मत दाखिल, और जब जन्नत में दाखिल होंगे तो फरिश्तों की तरफ से क्या आवाज़ें आएंगी? सलामुन अलैकुम, अहले जन्नत तुम पे सलामती हो। नबी दरवाज़ा खुला रहे हैं जन्नत का, जिस जन्नत में अहले तौहीद ने जाना है। अल्लाह तुझे तेरे प्यारे अस्मा सिफ़ात का वास्ता है, हम सबको हमारे नबी के साथ जन्नतुल फिरदौस में दाखिल फरमाना। ये जन्नत अहले तौहीद की, जिसको नबी खुलवाएंगे, जिस पे दाखिल होने वालों पर फरिश्ते सलाम करेंगे। और पाक पटन की जन्नत तुम्हें मुबारक, जिसको कमिश्नर खुलवाता है, जिसके दरवाजे की चाबी कौन घुमाता है? कमिश्नर घुमाता है, और पुलिस की पूरी नफरी रहती है जो लाइन बनाती है, और जब दरवाज़ा खुल जाता है, जो लाइन तोड़ता है पुलिस वाले डंडे मारते, सीधा हो वर्ड लेंच, वो लाइन तोड़ने सीधे हो। और सन 2001 में पाक पटन शरीफ का मुजावर, उसकी तनख्वाह थोड़ी थी, उन्होंने कहा मेरा ओवर टाइम नहीं लगता, मैं चाबी नहीं देता, मेरा ओवर टाइम लगाओ, मेरी तनख्वाह बढ़ाओ, मैं इतने साल से खादिम हूँ, मेरी तनख्वाह नहीं बढ़ रही। उसने चाबी रोक ली। सन 2001 के अंदर पाक पटन के मुजावर जन्नत में दाखिल होने की कोशिश करने वाले 60 अफराद मरदूद हलाक हो गए और सैकड़ों जख्मी हो गए। रब की जन्नत में दाखिल होते हुए किसी को मौत, किसी को डंडे नहीं पड़ेंगे। वहाँ थानेदार और कमिश्नर दरवाज़ा नहीं खुलवाएगा, वहाँ इमामुल अंबिया मोहम्मदुर रसूलुल्लाह दरवाज़ा खुलवाएंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरह कब्रों पे नमाज़ें पढ़ी जा रही हैं, कब्रों की तरफ मुँह करके क़याम किया जा रहा है।
اور صحیح مسلم میں ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا تجلسوا علی القبور ولا تصلوا الیہا، قبروں پر نہ بیٹھو نہ ان کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو۔ آج قبروں پہ رکوع بھی ہے، سجدے بھی ہیں، طواف بھی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ صحیح بخاری میں ہے حضرت انس رضی اللہ عنہ وارضاہ ایک قبر پہ نماز نہ جانے بے علمی میں پڑھ رہے تھے، حضرت عمر پاس سے گزرے، کہا بچو قبر سے، بچو قبر سے۔ قبر پہ نماز پڑھنے کے لیے اسلام اجازت نہیں دیا کرتا۔ قبروں پر بیٹھ کر، درگاہوں پر بیٹھ کر قرآن کی تلاوت ہے، درباہوں پر قرآن کی آیات بھی نصب ہیں۔ حالانکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اجر و ثواب کے سارے کام اپنی امت کو بیان کر دیے، اور ان بیان کردہ کاموں پر قبروں پہ بیٹھ کے قرآن پڑھنے کا کام، نبی کی بیوی خدیجہ فوت ہوئی رضی اللہ تعالی عنہ، بیٹے فوت ہوئے، بیٹیے فوت ہوئی، چچا شہید ہوئے، صحابہ شہید ہوئے، صحابہ فوت ہوئے، صحابیات فوت ہوئی، نبی نے اپنے صحابہ کو نہیں بھیجا، نہ خود گئے کسی قبر پہ کھڑے ہو کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یا آپ کے اصحاب نے قرآن نہیں پڑھا، قرآن خوانی نہیں کی۔ اگر سمجھتے ہیں اور یاد کیجئے، ابو داؤد میں ہے ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر کہا تھا مقام بوانا پر کچھ اونٹ اللہ نام پہ ذبح کرنا چاہتا ہوں، سنیے اے نبی کا کلمہ پڑھنے والوں، نبی کے سوال سنیے۔ آپ نے 2 سوال کیے اپنے صحابی سے، مقام بوانا جہاں تو اونٹوں کو ذبح کرنا چاہتا ہے، پہلے سوال کا جواب یہ دے کبھی کسی دور میں وہاں پر کوئی بت تو نہیں تھا، مشرکوں کا بت تو نہیں تھا؟ کہا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ کہا وہاں کہیں کسی بابے کی کوئی عید مشرکین کی تو نہیں منائی جاتی تھی؟ کہا نہیں اللہ کے نبی، عید بھی نہیں تھی۔ آپ نے کہا اگر وہاں بت بھی نہیں تھا، وہاں پہ عید بھی نہیں تھی، تو جاؤ اپنی نظر کو پورا کر لو، اور اگر وہاں پہ بت ہوتا یا عید ہوتی، میلہ اور عرس ہوتا، تو نبی اہل ایمان کو اللہ نام پر بھی وہاں ذبح کرنے کی اجازت نہ دیتے۔ شخص ایک مکھی کی وجہ سے جنت میں داخل ہوا، ایک مکھی کی وجہ سے جہنم میں داخل ہوا، پکڑ لیا بابوں کے پجاریوں نے 2 مسافروں کو، کہا گزرنا ہے تو نیاز دینی پڑے گی، نظر اللہ نیاز حسین پنجتند نادا۔ انہوں نے کہا مسافر ہیں، غریب ہیں، ہمارے پلے میں کچھ نہیں ہے۔ کہا کچھ نہیں ہے تو مکھی مار کے دے جاؤ۔ ایک نے مکھی ماری، دے دی، اس کا راستہ چھوڑ دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بتاتی ہے کہ وہ شخص اللہ کی جہنم میں داخل ہوا۔ دوسرے سے کہا مکھی دے، اس نے کہا مکھی کا خالق بھی اللہ ہے، مکھی بھی دوں گا تو رب کے نام پہ دوں گا، کسی پیر فقیر بابے بزرگ کے نام پہ۔ ارے بکرا بڑا ہے،
اونٹ بڑا ہے، بیل بڑا ہے، گلاب کا پھول پھر عظیم ہے، ایک مکھی بھی نہیں دوں گا۔ قتل کر دیا، جو مکھی نہ دے کر قتل ہوا یہ سیدھا رب کی جنت میں داخل ہو گیا۔ پیروں کی قبروں پہ چادر چڑھانے والوں، اونٹوں کی نیاز دینے والوں، بکروں کی نیاز دینے والوں، شاہ جمال کے دربار پہ جا کر کہنے والوں پیر شاہ جمال ککڑ گھینتے پتر ڈیر اتا لال، یہ مرغا مکھی سے تو اچھا ہے۔ مکھی دے کر وہ جہنم میں داخل ہوا، کیونکہ یہ نظر عبادت ہے اور ایک اللہ کا حق ہے۔ یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا، اللہ کے وہ بندے اپنی نظریں پوری کرتے ہیں اور روز قیامت سے ڈرتے ہیں جس کا شر پھیل جانے والا ہے۔ اسی طرح نظر کا ذکر صدقات کے ساتھ بھی آیا ہے، وما انفقتم من نفقۃ او نذرتم من نذر فإن اللہ یعلم، تم جو کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو یا منت مانتے ہو تو بے شک اللہ اسے جانتا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ نظر عبادت ہے، اور حدیث میں بھی آتا ہے کفارۃ النذر کفارۃ الیمین، نظر کا کفارہ وہی ہے جو قسم کا کفارہ ہے۔ ان قبروں پر جانوروں کو ذبح کیا جاتا ہے، حالانکہ یہ بہت بڑی عبادت ہے۔ صحیح مسلم میں حضرت علی رضی اللہ عنہ وارضاہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، اللہ کی لعنت ہو اس پر جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے نام پہ ذبح کرے، وہ حجویری کے نام پہ ذبح کرے، لال شہباز کلندر کے نام پہ ذبح کرے، پیر اور بابے کے نام پہ ذبح کرے، مندر کے نام پہ ذبح کرے، جس کے نام پہ بھی ذبح کرے، لعن اللہ من ذبح لغیر اللہ، جو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے ذبح کرتا ہے اس پہ اللہ کی لعنت برستی ہے، اور جو رب کے لیے ذبح کرتا ہے اس پہ رب کی رحمت اترتی ہے۔ انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما اہل به لغیر اللہ، اللہ نے تم پر مردہ، خون، سور کا گوشت اور ہر اس جانور کو حرام کر دیا جسے غیر اللہ کے نام پہ ذبح کیا جاتا ہے۔ 9 محرم کو حسین کے نام پہ ذبح ہونے والا گوشت لینے والوں کہتے ہیں بیٹا یہ پڑوسی ہے، محرم کا گوشت لایا ہے، شبرات کے کنڈے لایا ہے، لے لو کوٹھے تے سٹ دیا جے، نہ کھایا جے، اگر نہ لوگے تو دوستی خراب ہوگی۔ تو لے کر کوٹھے پہ پھینکے گا، تیرے بیٹے کہیں گے ابا جان لے لیا کرتے تھے، چھپ کے کھا بھی لیا کرتے تھے، کھا لو۔ غیرت ایمان یہ ہے جو غیر اللہ کے نام کی چیز ہے، وہ 11ویں کا دودھ ہو، وہ بی بی فاطمہ کی سن کے ہو، وہ کسی حضرت کے دربار پر تقسیم ہونے والا دودھ ہو، کہو یہ غیر اللہ کے نام پر ہے، سور سے زیادہ حرام ہے، اہل توحید اس کو قبول۔ تم ڈرتے ہو ان سے دوستی خراب ہو گئی، ارے اگر مشرکوں سے محبتیں بڑھ گئی تو رب سے دوستی خراب ہو گئی تو پھر کیا کرو گے؟ دعا مانگنا اور فریادیں کرنا انہی قبروں پہ کی جاتی ہیں۔ مزارات پہ حاضری دینے والوں کی اکثریت کا عقیدہ ہے جس کا بھی مولا علی علی ہے اس کو کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے، سب بولتے ہیں یہاں علی علی، دم مست کلندر علی علی، زہرادہ بابا علی علی۔ یہ پنجتنی پاک کا علم پاک لگا ہوا ہے اور سیون کی نگری ہے، یہ مالک کی نگری ہے۔ اس نگری میں جو بھی علی کا حبدار ہے وہ آتا ہے جاتا ہے، دل کی امیدیں پاتا ہے اور اپنی ساری خواہش پورے۔ لال شہباز کلندر کا بھی ایک حاجی کہتا ہے جس کا مولا علی ہے، جس کا پنجتن پاک ہے، اس کو کسی اور کی کوئی فکر، مولا علی مالک ہے، اللہ اللہ خیر صلی اللہ، ہمارا علی ہے، جو کچھ کرے گا ہمیں منظور ہے۔ وہ ان کو حاجت روا سمجھتے ہیں، نفع نقصان کا مالک سمجھتے ہیں، اور قرآن کیا کہتا ہے وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَدْعُو مِن دُونِ اللَّهِ مَنْ لَا يَسْتَجِيبُ لَهُ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ۔ اس سے بڑا گمراہ کون ہے جو اللہ کو چھوڑ کر ان کو پکارتا ہے، جو ان کی پکار کبھی نہیں سنتے، اور قیامت کے دن وَهُمْ عَنْ دُعَائِهِمْ غَافِلُونَ، قیامت کے دن ان کی دعاؤں سے یہ غافل ہو جائیں گے، یہ انکار کر دیں گے۔ یا علی مدد کے نعرے لگانے والوں، لال شہباز کلندر کی آواز بلند کرنے والوں، شہباز کرے پرواز جانے راز دلان دے، یہ آوازیں لگانے والوں، قرآن بتاتا ہے قیامت کے دن تمہاری اس پکار کا انکار ہو جائے گا۔ ان الذین تدعون من دون اللہ عباد امثالکم، اے لوگو جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو یہ تم جیسے انسان ہیں، تم جیسے بندے ہیں۔ ایک اور مقام پہ غور کیجئے، یا ایھا الناس ضرب مثل فاستمعوا له، اے لوگو ایک مالک مثال بیان کرتا ہے، غور سے سنو۔ ان الذین تدعون من دون اللہ لن يخلقوا ذبابا وَلَا بِجْتَمَعُوا لَهُ، جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو، وہ بابا شہباز ہو، اجمیر کا ہو، حجویر کا ہو، سنو یہ ایک مکھی کو بھی پیدا
वलो इज्तमऊ लहू, बगदाद के सारे पीर आ जाएं, बरेली वाला भी आ जाए, कूफे वाले भी आ जाएं, मुल्तान वाले भी आ जाएं, वो जो सूरज को सवा नेज़े पे ले आया था शाह शमस डोला तबरेज़ वो भी आ जाए, ये सारे इकट्ठे हो जाएं, एक मक्खी को पैदा नहीं पैदा कर सकते। वहीं यसलुबहुम ज़ुबाबु शैआ ला यस्तनक़िज़ूहु मिन, ये तो बड़ी बात है मक्खी पैदा करे। इन सारों को बुलाकर इनके सामने हलवा शरीफ रख दो, ये पीर और बाबे हलवे की तरफ हाथ बढ़ाएं, इनसे पहले अल्लाह की पैदा कर दी एक मक्खी अपने हिस्से का हलवा शरीफ ले ले। ये सारे बाबे टेलवी लालन ते मक्खी को लोखो, ये मक्खी के पास से अपने हिस्से का हलवा नहीं छीन सकते। ज़ऊफ़ अत्तालिब वल मतलूब, जो पुकार रहा है ये भी कमजोर है, जिसको पुकारा जा रहा है वो भी कमजोर है। ताकतों वाला कौन? एक अल्लाह इस्सा वजल है। जिनको तुम पुकारते हो इनकी कैफियत कुरान से सुनिए, वला यमलिकून लिअन्फुसिहिम ज़र्रन वला नफ़अन वला यमलिकून मौतन वला हयातन वला नुशूरा, ये अपनी जान के नफ़ा नुकसान के मालिक नहीं, ये मौत और हयात के मालिक नहीं, और दोबारा ज़िंदा करना भी इनके इख्तियार में नहीं। लाल शहबाज कलंदर के दरबार का हज करने वाला एक हाजी कहता है यहाँ एक बहुत बड़ा सांप है जिसको लाल शहबाज कलंदर ने हुक्म दिया और वो सांप पत्थर का बन गया और अभी तक पत्थर है। ਇਹ ਤਖਤ ਦੇ ਤਲੇ ਤੰਦੂਰ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 1 ਕਰੋੜ ਲਾਈ, 1.25 ਲੱਖ ਵਲੀਆਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਦਾਵਤ ਦਿੱਤੀ ਸੀ, ਔਰ ਤਲੇ ਸੱਪ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਸੱਪ ਨੂੰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੱਥਰ ਬਣਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। एक मिसवाक भी है लाल शहबाज कलंदर के दरबार पे जिसकी लंबाई 12 फुट है और मोटाई उसकी मोटाई 2 बंदे मिलके झप्पा डालें तो वो तब बाजू में आएगी। ये बाबा जी पता नहीं करदा किवें सी, ला हौला वला कुव्वत। और वहाँ के मुजावर कहते हैं ये मसवाक इसके नीचे ऐसी जगह है कि लेट के गुजरा जाता है, जो इसके नीचे से गुजर जाए, औलाद नहीं थी तो औलाद हो जाएगी, रिज़्क़ नहीं था तो वो मिल जाएगा, सारी मुसीबतें उसकी दूर हो जाएंगी। आज कब्रों के पुजारी, कब्रों के तवाफ़ करने वाले, बैतुल्लाह को छोड़कर कब्रों पर हज करने वाले, इनकी कैफियत क्या है कि इन्होंने सिर्फ ये नहीं कि बैतुल्लाह के मुकाबले पे 7 शरीफ में अपना दरबार दरगाह बना के हज करते हैं, इन्होंने अल्लाह के मुकाबले पर अली को भी अल्लाह का मकाम दिया है। लाल शहबाज कलंदर के दरबार पर उसकी दरगाह पर बहुत बड़ा बैनर लगा हुआ, जिस बैनर पर लिखा हुआ अली अल्लाह बराबर, एक ही जगह पे अली ऊपर दरमियान में अल्लाह, और कहा कि लाल शहबाज कलंदर ने कहा अली वो ज़ात है, अली वो ज़ात है जिसको अरबी में अल्लाह कहा जाता है, हिंदी में उसको भगवान कहा जाता है, फारसी में उसको खुदा कहा जाता है, इंग्लिश में उसको गॉड कहा जाता है। और फिर नीचे शेर लिखा है जाहिद ना कर तो खुल्दे बरी की बात, अली खुदा है अली की ज़ात। ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। और इसको पढ़ने वाले नीचे से नारे हैदरी ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। और कुरान सुनिए कुल हु अल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद, अल्लाह एक, अली अल्लाह नहीं है। जिस तरह कौम नूह ने 5 को रब मानना था, आज भी अली और अल्लाह को 2 को रब मानने वाला मुशरिक है। अली अल्लाह नहीं है, अली अल्लाह का बंदा है।
علی اللہ کا فقیر ہے، علی اللہ کا منگتا ہے، علی اللہ کا سوالی ہے، علی رضی اللہ عنہ وارضا اللہ کے مجبور بندے ہیں۔ اور اس کی مجبوری حدیث بیان کرتی ہے، خیبر کے موقع پہ میرے آقا نے کہا تھا آج جھنڈا اس کو دوں گا جس سے اللہ اور اس کا رسول محبت کرتا ہے، وہ بھی اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے۔ پوچھا علی کہاں ہے؟ کہا مجھے کہنے دیجئے علی کو مشکل کشا کہنے والوں۔ جواب دینے والے نے کہا کہ مولا علی کی آنکھیں خراب ہیں، لوگوں کی مشکلیں ٹالا کرتے تھے، آج خود مشکل میں پڑے ہوئے ہیں۔ وہ مشکل کشا نہیں ہو سکتا، جس پہ مشکل آ جائے وہ مشکل کشا نہیں ہوا کرتا، وہ مشکل کشا اور حاجت روا نہیں ہوا کرتا۔ علی کو بلایا، آنکھوں پہ لعاب دہن لگایا، اللہ نے شفا دے دی۔ وہ علی اللہ کا بندہ ہے؟ کہا نہیں، اے زاہد نہ کر تو خلد بری کی بات، علی خدا ہے علی کی ذات۔ اور قرآن اس کے برعکس کہتا ہے قل هو اللہ احد، اللہ ایک ہے۔ عیسائیوں نے کہیں 2 اللہ مانے، کہیں 3 مانے، کسی نے 5 مانے، اور آج قبر پرست بھی 2 اللہ کا عقیدہ اور کئی اللہ کا عقیدہ رکھتے ہیں۔ اسی لال شہباز قلندر کے دربار پر پیر نوری بوری سرکار، بوری با کے بعد واو اور آگے پھر رہا ہے، اگر واو ہٹا دیا جائے تب بھی فٹ آتا ہے۔ یہ بوری نوری سرکار آتی ہے قوالی کرنے کے لیے، اور اللہ کی قسم اس کے بال اگر آپ دیکھو تو کم از کم 7-8 فٹ لمبے اس کی 2 چوٹیاں ہیں جو سانپ کی طرح یوں پر جاتی ہیں۔ سرکار فرماتے نے سب تمال پاؤ لال شہباز قلندر لا جانی بھائی، لال شہباز قلندر لا جانی بھائی، لال شہباز قلندر لا جانی بھائی، لال شہباز قلندر لا جانی بھائی۔ اور اس نے چھوٹے سے کپڑے پہن، چھوٹی سی ایک لنگوٹا مارا ہوا ہے، باقی سارا ننگا ہے، اور دنیا اس کو دیکھنے کے لیے، اور بیٹھتے ہی اپنی کرسی پہ کہتا ہے دھمال ڈالو، اور مرد اور عورت ناچنا شروع کر دیتے ہیں، دھمال ڈالنا شروع کر دیتے ہیں۔ پھر اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہے اللہ کی قسم جو دھمال نہیں ڈالے گا قیامت کے دن اس کی بخشش نہیں ہوگی۔ سرکار فرماتے نے پاویں کو شیعہ ہے، پاویں کو سنی ہے، پاویں کو وہابی ہے، جیڑا کوئی دھمال نہیں پا رہا وہ علی پاک دا منکر ہے، جیڑا علی پاک دا منکر ہے سرکار کہندے نے میں سرکار نوری بوری والے دی قسم کھا کے کہنا ہے کہ او دی حشر نو بخشش نہیں ہونی۔ لال شہباز قلندر ہے لا جانی بھائی، لال شہباز قلندر لا جانی بھائی، لال شہباز قلندر حضور کہندے میں دعویٰ کر کے کہنا ہے جیڑا تمال نہیں پائے گا علی پاک دا منکر ہوئے گا تو دی حشر نو بخشش نہیں ہوئے گی۔ لال شہباز قلندر ہے لا جانی بھائی، لال شہباز قلندر لال شہباز قلندر، پاویں کو شیعہ ہوئے، پاویں کو سنی ہوئے، پاویں کو وہابی ہوئے، میں دعویٰ کر کے کہنا ہے سرکار کہندے وہ دی کدی بخشش نہیں ہونی جیڑا تمال نہیں پائے گا۔ لال شہباز قلندر ہے لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اے بابے کو لو آپ دھمال نہیں پائی جاندی، یہ نوری بوری سرکار سے خود دھمال نہیں ڈالی جاتی، کوشش کرتا ہے ناچنے کی تو 2 آدمی اس کے نیچے ہپ کے نیچے 2 ہاتھ دیتے ہیں، اور ایک آدمی 2 ہاتھ ادھر سے دیتا ہے، اور پھر اپنے ہاتھ کو اچھال کر بابے نو دھمال پوان دینے۔ بابا خود ناچ نہیں سکتا، اس کو نچوایا جاتا ہے، اور وہ کہتا ہے جو دھمال نہیں ڈالے گا اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں وہ جنت میں نہیں جائے گا۔ ارے او ظالم، اگر دھمال ڈالنا جنت میں جانے کی شرط ہے تو محمد کے بارے میں کیا کہو گے صلی اللہ علیہ وسلم؟ ابو بکر عمر عثمان کے بارے میں کیا کہو گے؟ علی حسن حسین کے بارے میں کیا کہو گے؟ نبی کی صحابہ کی جماعت، اور وہاں پر عورتیں اور مرد مشترکہ دھمال ڈالتے ہیں، عورتیں مردوں میں، مرد عورتوں میں، اور ایک پورا ٹینٹ عورتوں کا لگا ہوا ہے، 45 منٹ تک مرد اور عورت ناچتے ہیں، دھمال ڈالتے ہیں۔ علی دا لال قلندر لا جانی بھائی، علی دا لال قلندر لا جانی بھائی، مرشد لال قلندر لا جانی بھائی جانا، لا جانی بھائی جانا، قلندر لا جانی بھائی جانا۔ یہ دھمال صحابہ نے ڈالی، میرے نبی تو مسجد سے نکلے تھے، نماز پڑھ کے نکلنے والے مردوں عورتوں کو دیکھا تھا،
उनका इख्तलात नबी से बर्दाश्त नहीं हुआ था। कहा था मर्दों तुम रास्ते के कोनों पे ना चला करो, दरमियान में चला करो, औरतों तुम रास्ते के कोनों और किनारों पे चला करो। रावी ये हदीस कहता है औरतें फिर इस तरह दीवारों से लग कर जाती कि उनके कपड़े दीवारों में अटक जाया करते थे। और यहाँ दरबारों पर औरतों और मर्दों का मखलूत रक्स है। फिर कहता है मैं ऐलान करके कहता हूँ जो धमाल नहीं डालता वो अली का मुनकर है, और जो अली का मुनकर है ये पीर बाबा स्पीकर में हजारों आदमियों के सामने उनको माँ की गाली देता है। हुजूर फरमाते ने जिहड़ा धमाल नहीं पाएगा वो बड़ा होएगा। भावें कोई शिया होवे, सरकार फरमाते ने भावें कोई शिया होवे, भावें कोई सुन्नी होवे, भावें कोई वहाबी होवे, जिहड़ा नहीं धमाल पाएगा वो बड़ा लाल शहबाज कलंदर ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और फिर कहता है मैं अली का मजहब दुनिया पे फैलाने के लिए आया हूँ। सरकार कहते ने मैं दुनिया ते अपने पीर अली पाक दी अशात करने वास्ते आया है। सोना शहबाज कलंदर लाजानी भाई जाना, सोना शहबाज कलंदर, सोना शहबाज कलंदर, लाल शहबाज कलंदर लाजानी भाई जान, सोना शहबाज कलंदर लाजानी भाई जाना, लाजानी भाई जाना, सोना शहबाज कलंदर लाजानी भाई जाना, सोना शहबाज कलंदर। सरकार कहने जिहड़ा धमाल नहीं पाएगा ओदी हशर नूं कदी भी बख्शिश नहीं होएगी। वो अली पाक दा मुनकर है, मैं लिख दिना ओदी हशर नूं बख्शिश नहीं होएगी। लाल शहबाज कलंदर मुनकर है, मैं लिख दिना ओदी कदी भी बख्शिश नहीं होनी, भावें कोई भी है। लाल शहबाज कलंदर है लाजानी भाई, लाल शहबाज कलंदर, लाल शहबाज कलंदर लाजानी भाई जान, ओ लाल शहबाज कलंदर लाजानी भाई जान। सरकार फरमांदे ने जे आखिरत नूं भला चाहते हो ते जे कोई वहाबी भी है वो भी धमाल पावे। लाल शहबाज कलंदर है लाजानी भाई, लाल शहबाज कलंदर लाजानी भाई, लाल शहबाज कलंदर। हाँ इस धमाल विच ही न जाते, लाल शहबाज कलंदर है लाजानी भाई, लाल शहबाज कलंदर। अरे कोई अबू बकर को एक यहूदी गालियाँ दे रहा था, अबू बकर खामोश खड़े थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्करा रहे थे। अबू बकर ने भी उसकी जवाब देते हुए कुछ उसको कह दिया, आप चल पड़े। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु कहने लगे आका जब तक वो गालियाँ देता रहा मैं चुप रहा, आप मुस्कराते रहे, अब मैंने अगर उसको वही बात जवाबन कह दी तो आप नाराज़ होकर चले गए। कहा अबू बकर जब तक तू खामोश था एक फरिश्ता इसको जवाब दे रहा था। और यहाँ पीरों की दरगाहों पर औरतों के सामने, मर्दों और बहनों के सामने, बच्चियों के सामने ये जालिम माँ की गाली देता है, बहन की गाली देता है। वो गंदी और नंगी गालियाँ, अल्लाह की कसम ना आपके कान उसको सुन सकते हैं ना मेरी जुबान उसको सुना सकती है, जुबान थर्रा जाती है। सरकार कहते ने भावें कोई वहाबी है वो सरकार दी धमाल नहीं पाएगा, वो अली पाक दा मुनकर है, ते जेड़ा अली पाक दा मुनकर है ओदी मैं भैन लाल शहबाज कलंदर है लाजानी भाई, लाल शहबाज कलंदर, लाल शहबाज कलंदर भाई जान, लाल शहबाज कलंदर लाजानी भाई, लाल शहबाज कलंदर है लाजानी भाई, लाल शहबाज कलंदर लाजानी भाई, ये लाल शहबाज लेकिन ये मार्फत वाले लोग हैं ना, जो ही इस जालिम के मुंह से गाली निकलती है फिर पूरी खुशी में इतना नाचता है। लाल शहबाज कलंदर का नाम लेके कहता है इधर अर्ज की थी उधर पूरी हो गई। हाँ हाँ इधर अर्ज की थी, इधर अर्ज की थी उधर पूरी हो गई। लाल शहबाज कलंदर लाजानी भाई जान, लाल शहबाज कलंदर लाजानी भाई जान, लाल शहबाज कलंदर
धमाल पाओ शहबाज कलंदर लाजानी भाई कि हमारा लाल शहबाज कलंदर वो है कि जो इधर उसको अर्ज करे, दरख्वास्त दे और वो फौरन दरख्वास्त को कबूल कर लेता है। आखिरी बात कहकर बात को ख़त्म करता हूँ। लोग ये एतराज़ भी करते हैं हमारी सारी बातें सुनकर, कहते हैं गल्लां ठीक ने तो अड़ियाँ, लेकिन एक गल दसो। हाँ जी क्या? अगर ये पीर बाबा, ये बुज़ुर्ग, ये उर्स, ये मेले ठीक ना होते हैं तो ये हज़ारों का मजमा दरबारों पे कैसे लग जाता है। मुझे याद है मेरे शेख, मेरे उस्ताद, अल्लाह उनकी कब्र को जन्नत का बाग बनाए, उनसे किसी ने कहा शाह साहब ये दरबार बड़े ठीक हैं, ये उर्स बिल्कुल मेले ठीक है। शाह साहब ने पूछा क्यों? कहा देखते नहीं हो हज़ारों का रश है, ये पीरों की करामतें हैं। साईं रहमतुल्लाह ने कहा ये पीरों की करामतें नहीं हैं, ये औरतों की करामतें हैं। तुम अगर दरबार पे बैन लगा दो, कोई बीबी नहीं आएगी तवाफ़ करने, कोई बीबी नहीं आएगी बाबा जी को देखने, तो फिर कोई नौजवान भी ये इन्हीं के चक्करों में आता है। और लाल शहबाज कलंदर के हज को, उसके उर्स को देखें, औरतें बाकायदा मर्दों के सामने अपने सीने खोल के, बाल खोल के धमाल डालती हैं, नाचती हैं, नाच नाच के ज़मीन पे गिर जाती हैं, बेहोश हो जाती हैं, फिर खड़ी होती हैं। नौजवान लड़कियां हैं और उनके सर के बाल खुले हुए और वो उस बाबे की धमाल डाल रही हैं, नाच रही हैं। इन्हीं को देखने के लिए बदमाश आते हैं।